السلام علیکم میرے پیارے دوستو کیسے ہیں آپ سب امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے سب سے پہلے تو میں آپ لوگ سے معذرت کرنا چاہتا ہوں کیونکہ کافی ٹائم سے ویڈیوز اپلوڈ نہیں ہو رہی تھیں اصل میں دراصل کچھ پرسنل معاملات تھے پریشانیاں تھیں جس کی وجہ سے ویڈیوز اپلوڈ رہا تھا تو اس کے لیے میں معذرت کرتا ہوں تو چلیے آج کی ویڈیوز کرتے ہیں اسٹارٹ کیونکہ آج کی ویڈیو کافی زیادہ خوفناک اور انٹرسٹنگ ہے اس ویڈیو کو لازمی تک سنیے گا اور پسند آئے تو ضرور شیئر کیجئے گا اور کامنٹ میں ضرور بتانا تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں اس کہانی کو میرا نام دانش ہے اور میں لاہور میں رہتا ہوں یہ واقعہ آج بھی میرے روح کو ہلا کر رکھ دیتا ہے جب میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ زندگی میں ایسی کسی چیز سے سامنا ہوگا یہ بات دو ہزار انیس کی ہے میں ایک پرائیوٹ کمپنی میں جوب کرتا ہوں اور اکثر رات کو دیر سے ڈیوٹی ختم کر کے گھر آتا تھا اس رات بھی تقریباً ڈیڑھ بجے کا وقت تھا موسم ٹھنڈا تھا اور شہر کی سڑکیں سناٹے میں ڈوبی ہوئی تھی میں اپنی موٹر سائیکل پر ڈیفینس سے اپنی کالونی کی طرف جا رہا تھا راستے میں ایک چھوٹی کچی سڑک آتی ہے جہاں اسٹریٹ لائٹ نہیں ہوتی لوگ عام طور پر دن کے وقت گزرتے ہیں لیکن رات کو کم ہی کوئی جاتا ہے جب میں اس سڑک پر پہنچا تو فضا میں عجیب سی خاموشی تھی نہ ہی کوئی کتے پھونک رہے تھے نہ ہی کوئی گاڑی تھی بس میری انجن کی آواز گونج رہی تھی اچانک میری نظر سامنے ایک عورت پر پڑی وہ عورت سفید کپڑوں میں تھی بال کھلے ہوئے تھے جنگے پاؤں چل رہی پہلی نظر میں لگا شاید کوئی عام عورت ہے لیکن رات کے اس وقت اس وقت جگہ پر ایک عورت کا ہونا عجیب بات تھی میں نے اپنے موٹر سائیکل کی اسپیڈ سلو کر دی اور دل ہی دل میں کہا شاید اس بچاری کا گھر دور ہوگا اس کو چھوڑ دوں یا جانے دوں لیکن جیسے ہی میں اس کے قریب پہنچا اس نے اپنا چہرہ اٹھایا اللہ کی قسم اس کا چہرہ انسانی نہیں تھا آنکھیں سرخ لال ہوٹ سلے ہوئے تھے جیسے کسی نے دھاگے سے بند کر دیے میرے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے میں نے جلدی سے ریز دی اور پیچھے دیکھے بغیر موٹر سائیکل تیز کر دی مگر جیسے ہی میں آگے بڑھا اچانک وہ عورت دوبارہ یقین کرو میرا دماغ پورا گھوم چکا تھا میں یہ سوچ رہا تھا ابھی تو وہ میرے پیچھے تھی اور ایک سیکنڈ میں سامنے کیسے آ گئی میں نے تیزی سے بریک لگائی موٹر سائیکل تقریباً پھسل چکی تھی اس نے آہستہ سے اپنے بند ہوٹوں کو ہاتھ سے پھاڑا اور ایک بھیانک آواز نکالی آواز اتنی خوفناک تھی کہ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی قبر کے اندر سے چیخ رہا ہو میں نے ہمت کی اور موٹر سائیکل پورے زور سے بھگا دی راستہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا ایسا لگ رہا تھا کہ میں گول گول چکر لگا رہا ہوں پھر اچانک میرے کان کے پاس ایک آواز آئی تم یہاں دوبارہ نہ آنا تم یہاں دوبارہ نہ آنا میں نے پیچھے دیکھا وہ پیچھے کوئی نہیں تھا لیکن موٹر سائیکل کے پیچھے کسی کے بیٹھنے کا وزن محسوس ہو رہا تھا میرے آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے میں نے زور زور سے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا جیسے ہی میں نے کلمہ مکمل کیا موٹر سائیکل کا وزن ہلکا ہو گیا میں نے تیزی سے اپنی گاڑی بھگائی اور مین روڈ پر پہنچا وہاں گاڑیاں اور رکشے چل رہے تھے جیسے ہی روشنی آئی سب کچھ ختم ہو رات کے بعد میں نے کبھی اس کچی سڑک سے گزرنے کی ہمت نہیں کی بعد میں مجھے علاقے کے لوگوں سے پتہ چلا کہ وہاں کئی سال پہلے ایک عورت کا قتل ہوا تھا اس کی لاش کئی دن بعد ملی تھی تب سے لوگ کہتے ہیں کہ وہ عورت آج بھی وہاں بھٹکتی ہے یہ واقعہ میں آج بھی کسی کو بتاتا ہوں تو لوگ میری آنکھوں کی خوف سے بھری کیفیت دیکھ کر یقین کر لیتے ہیں کہ میں جھوٹ نہیں بول رہا اگر آپ میرے سامنے ہوتے تو آپ کو بھی اتنا ہی خوف آتا دوستو یہ کہانی دانش بھائی نے مجھے بھیجی ہے اگر آپ کے ساتھ بھی کبھی کوئی ایسا حقیقی واقعہ پیش آیا ہو تو ہمیں بھیجیے تاکہ ہم دنیا کو بتا سکیں تو یہ تھی ان کی سٹوری امید ہے آپ لوگ کو ان کی سٹوری پسند آئی ہوگی اسٹوری پسند آیا کر لو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کرایا کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں کیونکہ آپ لوگ کے سبسکرائب کی کافی زیادہ سخت ضرورت ہے آپ لوگ بھی دیکھ سکتے ہیں کافی زیادہ چینل لاس ہو رہا ہے سبسکرائبر کی کافی ضرورت ہے تو پلیز پلیز سپورٹ کیجئے آپ لوگ کی سپورٹ کی ضرورت ہے امید ہے آپ لوگ سپورٹ کریں گے اور انشاءاللہ انشاءاللہ دو منتھ کے اندر ونتھ کے سبسکرائبر کرا ہی دیں گے تو ملتے ہیں نیکسٹ سٹوری کے اندر اجازت دیجیے تب تک کے لیے اللہ